السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسلام یار کلاس نام صفحہ 117 اور 118 باب ششم صبر و شکر اور ہماری اجتماعی اور انفرادی زندگی، اس میں سے آج شکر پر ہم بات کریں گے. اس سے پہلے آج کا جو میسج ہے بڑا ہی امپورٹنٹ، بڑا ہی اہم، بڑی اہمیت کامل ہے. تلاوت میں سستی نہیں کرنی، قرآن میں پڑھنے میں سستی نہیں کرنی، ہر روز کچھ نہ کچھ حصہ اس کا تلاوت کرنا ہے. یہ بہت بڑی عبادت ہے اور تلاوت بہت بڑا عمل ہے. اللہ رب العالمین کی عظمت اس طرح ہے، اس طرح قرآن پاک کی عظمت ہے اور پڑھنے والا انسان تو عظیم ہوتا ہے. اسی حمایت قرآن علامہ تم اس بہترین انسان کو جو قرآن سیکھتا اور سکھاتا ہے اور پڑھاتا ہے. اس لیے تلاوت بھی پڑھنے پڑھانے کا حصہ ہے. اس لیے قرآن دین میں تلاوت کی سستی ہے اور نہیں کرنی پڑھنے میں. میرا تمام اسٹوڈنٹ سے میری گزارش ہے کہ خصوص آپ اپنی زندگی اس کا حصہ بنائیں، تو ان شاء اللہ یہ زندگی ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گی. تو آئیے آج ہم صبر کے بعد دوسرا مرحلہ ہے شکر کا. ایک کامل مومن کی زندگی میں یہ دو چیزیں موجود ہوتی ہیں، پریشانی آتی ہے تو صبر کرتا ہے، اللہ اس پر بھی سہولت دیتا ہے، اور جب خوشی آتی ہے حالات خوشگوار ہوتے ہیں، آسائشیں نعمتیں ملتی ہیں، تو بجائے اترانے کے، بجائے غرور کرنے کے، بجائے اور اپنا آپ جتلانے کے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، الحمد للہ پڑھتا ہے. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ شکر کا وہ بھی معنی کیا ہے. کسی کی ہدایت پر اس کی قدر کرنا، اس کی قدر دانی کرنا، اس کا احسان کرنا. تو اصطلاح میں کسی کے احسان پر اس کی تعریف کرنا، کسی نے آپ کے ساتھ دیکھی گی تو آپ اس کی تعریف کریں، یہ ہے شکر اصطلاح میں. بھائی ہم دیکھتے ہیں شریعت میں، اسلام میں شکر کا کیا مفہوم ہے. اللہ تعالیٰ کے احسانات اور نعمتوں کی قدر جان کر اس کے احکام کی اطاعت کرنے کا نام شکر ہے. اللہ تعالیٰ کے احسانات، کتنے احسانات ہمارے اوپر ہیں اور اللہ کی نعمتوں کی بھرمارے ہمارے اوپر، حضرت اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا شکر کا شمار نہیں کر سکتے. تو وہ نعمتوں کی قدر جان کر، تو اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں، اللہ نے حکم دیا ہے ان کو پورا کرنا، نماز اللہ کا حکم ہے، روزہ اللہ کا حکم ہے، توحید کے قائم رہنا اللہ کا حکم ہے، نبی علیہ السلام کی سنت کو ماننا اللہ کا حکم ہے. تو یہ ان چیزوں پہ قائم رہنا، حلال کھانا، حرام سے بچنا، ماں باپ کا خوب احترام کرنا، بڑوں کا بڑوں کی عزت کرنا، چھوٹوں پہ شفقت کرنا، یہ ساری باتیں جو ہیں نا یہ اللہ کا احکامات نظر آتی ہیں، ان کی اطاعت کرنے کا نام شکر ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی باتوں کو ماننا، ان کی بات سنت پہ عمل کرنا حقیقت میں وہی آپ کی شکر گزار ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ شکر کے طریقے کتنے ہیں. تین طریقے ہیں، کوئی شکر اپنی زبان کے ساتھ اظہار کرنا، فعل کے ساتھ ثابت کرنا، اور اپنے دل کے ساتھ اس کو بیان، اپنے دل کے اندر اس کا اس کی عظمت بیان کرنا. تو کوئی قول سے ہے، زبان سے کلمات تشکر ادا کرنے، کسی نے آپ کا کام کیا اور شکریہ، جزاک اللہ خیرہ، تھینک یو، اس کے تھینک فل ہونا، یہ آپ کا قولی شکر ہے. جو قلبی شکر ہے، دل میں اللہ کی عظمت اور اپنی اطاعت اور بندی کا احساس کرتا ہے. دل میں شکر کیا ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ میرا رب ہے، اللہ میرا خالق مالک ہے، سب کچھ اسی نے دیا ہے، سب کچھ اسی کے نام پر ہے. اور پھر یہ شکر کیا ہے، اپنے عمل سے اللہ کے احکام کی مجاوری کرنا، عمل سے نماز پڑھ کے بتانا، روزہ رکھ کے بتانا، غریبوں کی خدمت کر کے دکھانا، ماں باپ کا ادب کر کے دکھانا، چھوٹوں میں شفقت کرنا، بڑوں کا احترام کرنا، کسی غریب بے کس بے سہارا مدد کرنا، اپنے عمل سے ثابت کرنا کہ میں شکر گزار ہوں اور اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا. اگلی بات ہے نعمت خداوندی پر شکر. اللہ فرماتے ہیں اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا شروع کر دو، شمار بھی نہیں کر سکتے، اظہار تشکر. جو کوئی انسان ہمارے لیے
अच्छा काम करे, हमारे साथ नेकी करे, भलाई करे, हमारा भला करे, तो आप इजहार करें उसके साथ कि आपका बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह खैरा, थैंकफुल हो आपके, उसकी शुक्रिया अदा करें, तो ये इसके अंदर आ जाता है। अगली बात है कि इजाफी रिज़्क़ का जरिया है, यानी अगर आप शुक्र करेंगे तो अल्लाह बताते हैं इल्लाही मिन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्रिया अदा करोगे तो अल्लाह कहता है मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और हमारा कि ना शुक्री से बचना, क्यों ना शुक्री करने से जो पहली नेमत होती है वो भी छीन जाती है, ना शुक्री करने से ना कदरी करने से, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ये सुन्नत है, इसका तरीक़ाकार है, जो अल्लाह की नेमत की कदर नहीं करता अल्लाह उसे वो नेमत छीन लेते हैं। तो मेरे बच्चों ये था आज शुक्र का पहला हिस्सा, बाकी इस पर काफ़ी बातें आगे भी इंशाल्लाह चलती रहेंगी। आज आपने ये 8 पॉइंट याद करने हैं और इनका मवाद याद करना है, होमवर्क ये लिखें। शुक्र के बारे में